میں بلا تاخیر ملتمس ہوں حافظ قاری اہتمام الحق تھانوی صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ تشریف لائیں اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہدیہ پیش فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم۔ دل غمزدہ کیوں نہ مسرور ہوگا، دل غمزدہ کیوں نہ مسرور ہوگا، دل غمزدہ کیوں نہ مسرور ہوگا، جو پیش نظر قبہ نور ہوگا، جو پیش نظر قبہ نور ہوگا، حضوری کے جلووں سے معمور ہوگا، حضوری کے جلووں سے معمور ہوگا، یہ سینہ میرا وادی طور ہوگا، یہ سینہ میرا وادی طور ہوگا، اور وہاں جا رہا ہوں خدا کے کرم سے، وہاں جا رہا جہاں ہر طرف نور ہی نور ہوگا، جہاں ہر طرف نور ہی نور ہوگا، اور اسی آستاں پر کروں گا میں سجدے، پر کروں گا میں سجدے، جو نور تجلی سے معمور ہوگا، جو نور تجلی سے معمور ہوگا، اور مدینے میں بن جا اے گا میرا مدفن، آمین، مدینے میں بن جا اے گا میرا مدفن، اگر میرے آقا کو منظور ہوگا، اگر میرے آقا کو منظور ہوگا، دل غمزدہ کیوں نہ مسرور ہوگا، جو پیش نظر قبہ نور ہوگا،